بسم اللہ الرحمن الرحیم ویورز، رحمان فارم ہاؤس میں آپ کو مکس برڈز کا شوق کروا رہا ہوں۔ دیکھیں، اصیل مرغی، اسکوبی ڈک، ایوی بوف کو میل فیمیل، اور دیسی ہینس دیکھیں، بغیر جس کو ہم گنجی مرغی کہتے ہیں، اور یہ دیکھیں مونچھوں والا مرغا جو ہے وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ویورس، رحمان فارم ہاؤس، یہ دیکھ سکتے ہیں بینٹم، یہ دیکھ سکتے ہیں جیپنیز بینٹم بلیک ٹیل، اور سامنے وائٹ ڈکس، یہ دیکھیں اور ریگولر بینٹمز کا پیئر۔ ویورس، رحمان فارم ہاؤس کے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں، کومنٹ دیں، تو ہم آپ کو نئی نئی ویڈیو بتاتے رہا کریں گے۔ آج ہم نے سوچا کہ آپ کو اپنے مکس برڈز کی ایک اچھی سی ویڈیو بنا کر بتائیں، اور کہ کس طرح ماشاءاللہ ہمارے برڈ شام کے ٹائم پہ بھی، صبح کے ٹائم پہ بھی باہر نکلتے ہیں، اور دیکھ سکتے ہیں کیسے بہترین طریقے سے آتے ہیں ماشاءاللہ۔ ویورز، رحمان فارم ہاؤس کے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں اور کومنٹ دیں، تو آپ کو نئی نئی ویڈیو ملتی رہا کریں گی۔ آج ہم نے سوچا کہ آپ کو اچھی سی ویڈیو بنا کر بتائیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں رحمان فارم ہاؤس میں بہترین قسم کے برڈز آپ کے سامنے ہیں ماشاءاللہ۔ یہ شام کا ٹائم ہے اور برڈز جو ہیں وہ اپنا مطلب دانہ پانی کر رہے ہیں، تو ہم نے سوچا کہ آپ کو ایک اچھی سی ویڈیو بنا کر بتائیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ ماشاءاللہ رحمان فارم ہاؤس میں کہ یہ شام کا ٹائم ہے، تو ہم نے سوچا کہ آپ کے لیے ایک اچھی سی ویڈیو تیار کریں۔ رحمان فارم ہاؤس کے چینل کو آپ سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں اور کومنٹ دیں، تو ہم آپ کے لیے نئی نئی ویڈیو بناتے رہا کریں گے۔ ہماری ویڈیو کو شیئر لازمی کیا کریں، لائک کیا کریں، کومنٹ دیا کریں، تو ہم آپ کو نئی نئی ویڈیو بنا کر بتاتے رہیں گے۔ ہمارا چینل فیملی چینل ہے، بچوں کے ساتھ بیٹھ کر دیکھیں ماشاءاللہ، لیڈیز کے ساتھ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ ہمارا برڈز اینڈ اینیمل کا چینل ہے، ہم جو ہے برڈز اینڈ اینیمل کے فارمز، شاپس اور منڈیوں میں جا کر اپنے فارم کی ویڈیوز یہ بناتے ہیں، اور ایک آدھا ولاگ بناتے ہیں پکنک کا۔ اور ویورز، رحمان فارم ہاؤس کے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں، کومنٹ دیں، تو آپ کو نئی نئی ویڈیو ملتی رہا کریں گی۔ تو آج ہم نے سوچا کہ آپ کو اپنے برڈز بتائیں۔ دیکھ سکتے ہیں ہمارے برڈز آپ کے سامنے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے برڈز کا شوق کریں۔ اور ویورز، رحمان فارم ہاؤس کے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں اور کومنٹ دیں، نئی نئی ویڈیو بنا کر بتاتے رہا کریں گے۔ دیکھ سکتے ہیں، تو اوکے ویورز، انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، اور انشاءاللہ نئی ویڈیو آپ کو ایک اور اچھی سی بنا کر بتائیں گے۔ آج ہم نے سوچا کہ مکس برڈز کی ویڈیو بنا دو۔ اوکے ویورز، اللہ حافظ۔